जदीद अदब की सरहदें जिल्द 2 मजमून नंबर 29 जिसका उन्वान है अजीज हामिद मदनी की शायरी समाअत फरमाइए। जब मैं 1954 ईस्वी में रेडियो पाकिस्तान लाहौर से तबादला होकर रेडियो पाकिस्तान कराची पहुंचा तो मुझे रेडियो पाकिस्तान कराची में अजीज हामिद मदनी जैसे शायर को देखकर बड़ी हैरत हुई। मदनी साहब ही के कमरे में मैंने सादकैन और सलीम अहमद को पहली बार देखा। सादकैन की तरह मदनी साहब भी सारी जिंदगी बैचलर रहे। सादकैन को जितना गहरा लगाव मुसव्वरी से था इतना ही गहरा लगाव मदनी साहब को शायरी से था। मदनी साहब बैचलर थे और इनकी भी सारी जिंदगी शायरी से डिवोशन में इसी तरह गुजर गई जैसे सादकैन की मुसव्वरी से डिवोशन में। सादकैन को भी मैंने पहली बार मदनी साहब के कमरे में बैठे हुआ देखा था। एक जमाना था जब मदनी साहब की चश्मे निगरां छप चुकी थी और इनके दोस्तों के दरमियान दश्ते इम्का का इंतजार हो रहा था। दश्ते इम्का का दिबाचा क्या है, शायराना नस्र का एक खूबसूरत नमूना है। मदनी साहब ने इस दिबाचे में अपने अहद के शायराना और साइंसी मिजाज को खूबसूरत इमेजेस के रूप में पेश किया है। इस दिबाचे में एक साइंसी कैफियत हर तरफ शायराना रूप में नजर आती है। रियाज फरशोरी को यह दिबाचा इस कदर पसंद था कि उसके खूबसूरत उसलूब और मानी की ताज़ा रौक को वो खुद शायरी ही की रोशनी समझते थे। मदनी साहब ने इस दिबाचे में नए अहद की रोशनी का इस्तकबाल भी किया है, लेकिन इसके साथ साथ हिरोशिमा के वीराने का मंजर भी दिखाई देता है और मदनी साहब के कारी को एटमी रिएक्टर की आवाज़ भी सुनाई देने लगती है। मदनी साहब ने दश्ते इम्का के इस सवाल को हमारे सामने पेश किया है कि आखिर हमारे अहद की मानवियत क्या है। इनकी शायरी में तारीख के गिरदाब से बुलंद होती हुई आवाज़ सुनाई देती है। चश्मे निगरां और दश्ते इम्का के बाद इनका एक शेरी मजमुआ नक़्ल गुमा शाया हुआ। इसके अलावा ऐसी नज़में जो उन्होंने फ्रेंच और यूरोपियन और अमरीकी नज़मों के तर्जुमों पर मुश्तमिल हैं अभी शाया नहीं की थी कि वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। बहरहाल दश्ते इम्का का दिबाचा दानिश हाजिर के सवाद में हमेशा कारी के लिए हैरत अंगेज रहेगा। इस दिबाचे में एहसास की गहराई और फिक्र की शिद्दत के अलावा इमेजेस का तनव्वु और उनकी शिद्दत भी कारी को हमेशा हैरत ज़दा करती रहेगी। मदनी साहब कहते हैं, बात यह है कि सदी के अदब को एक निहायत आसेब ज़दा साइबान रात बसर करने को मिला है। इस साइबान के नीचे साइंस भी है, टेक्नोलॉजी भी है, दुनिया की आफतें भी हैं, दिलों के दर्द भी हैं। तारीख व तगय्युर के इस अजीम सवाद से घर की तरफ लौटिए भी तो मालूम होता है कि उर्दू के जदीद अदब की रूह बहुत आशुफ्ता हाल है। मजरू परिंदे की सी आवाज़ आती है जो धुएं में घिर गया है। इस दिबाचे में फ़िक्र की गहराई और एहसास की शिद्दत तो मौजूद है। इसके अलावा जो तशबीह हैं, इस्तारे और इमेज हैं वो अपनी जिद्दत और नुदरत में बेमिसाल हैं। असर हाज़िर के शऊर की रौ अपने तमाम नुदरत और रानाई के साथ मौजूद है। मदनी साहब 20वीं सदी में नई आगही का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि अदब जिंदगी के अस्तराब का मज़र होता है। अदब जिंदगी के सारे कर्ब और बेचैनी को अपने अंदर समेट लेता है। वो इस असरे जदीद की नदी में छुपी हुई शार्क के तेज गुस्से की रौ को देख लेते हैं। वो इस स्याह सफ़ेद डोर को देखते रहते हैं जिन्हें हरफों की ओट में खूमे नफ्स उलटती पलटती रहती है। वो कहते हैं कि अदब की ये खूवे सीना शगाफी बहुत पुरानी है। देखिए अदब की खूवे सीना शगाफी कितना खूबसूरत फ्रेज है। इन्हें इंसानियत की फ़ज़ा एक अंदरूनी पैकार में मुब्तला नज़र आती है। मदनी साहब ज़िंदगी को एक मुसलसल हरकत और इर्तिक़ा समझते हैं। वो कहते हैं कि हमें ये ज़रूर सोचना चाहिए कि इंसान किन रास्तों से गुज़र रहा है और उसकी आखिरी मंजिल क्या है। वो कहते हैं अदब सतही नहीं होता, ये रोज़नामचा नहीं है, आदमी की हिकायत खुशका है। देखिए अदब को वो सीधी सादी दास्तान नहीं समझते, इसे वो आदमी की हिकायतें खुशका कहते हैं। वो कहते हैं कि आज हमारी ज़िंदगी पर माशियात और सियासियात का दबाव बहुत बढ़ गया है। वो इर्तिक़ा का जिक्र बार बार करते हैं। इनके लिए ज़िंदगी हज़ारों दरवाज़ों की एक भूल भुलैया जिसमें सिर्फ इर्तिक़ा ही रास्ता दिखाता है। इनकी ज़बान पर राडार, रॉकेट
और कोबाल्ट रेस का जिक्र रहता है। इनकी निगाह असातीर से लेकर जदीद अहद की साइंसी लेबॉर्ट्री तक चक्कर लगाती रहती है, लेकिन इन सब का जिक्र उन्होंने बड़े शायराना अंदाज में किया है। वो कहते हैं, आज रॉकेट है जो चांद के सीने पर दाग तलाश कर रहा है, आज कोबाल्ट रेज हैं जो सरतान की नाक फनीक को बीमारियों के जंगल से मिटा रही हैं। कायदा यही है कि जब सियासी ताकतें अपना लोहा मनवा लेती हैं तो इन्हीं का सिक्का और इन्हीं की मोहर सनद समझी जाती है। वैसे जदीद फिक्र में मशरकी कामों की कितनी ही साख्तें जाकर मिली हैं। उन्होंने अपने इसी दिबाचे में एक स्याह डोर का जिक्र किया है। वो इसे जादू के अहद से ताबीर करते हैं। इस स्याह डोर पर एक और गिरा लगाकर सुर्ख डोर शुरू होती है। ये सुर्ख डोर मजहब की है। मदनी साहब कहते हैं, जिंदगी की सारी फजा पर अब भी कहीं सुर्ख व स्याह डोर का जाल नजर आता है। वो कहते हैं, जहां ये दोनों रंग खत्म होते हैं वहीं से एक निहायत नर्म व नाजुक दूधियाई दोशीज़ा धागा आगही व इदराक की अलामत बनकर आगे चलता है। ये दौर इसी दूधियाई दोशीज़ा सफ़ेद तार के जाल का दौर है। मदनी साहब की तहरीरों या खुतबे सदारत से जो तलाज़मात पैदा होते हैं वो सिर्फ उजले उजले कबूतरों तक महदूद नहीं रहते। इनके यहाँ अलामतें कभी स्याह सफ़ेद और सुर्ख रंगों में और कभी शीदी के ढोल की आवाज़ में सुनाई देती हैं। मेरे ख्याल में इंतज़ार साहब के यहाँ ये कबूतर यानी ये उजले उजले कबूतर नासिर काज़मी की छतरी से उड़कर आ जाते हैं और इंतज़ार साहब इन्हें भी नासिर काज़मी की वजह से अपना दोस्त समझकर कबूल कर लेते हैं। इस दिबाचे में मदनी साहब ने एटम बम की करिश्मा साजियों से लेकर आइंस्टाइन की मुसावात और हिरोशिमा की तबाही तक सबका जिक्र बड़ी शिद्दत से किया है। फिक्र के तमाम अहम गोशों को टच किया है। जौहरी ज़र्रात की क़ुव्वत से लेकर सियासी तसव्वुरात के बुनियादी उसूलों तक सब कुछ इसमें मिलेगा। इनका ख्याल है कि शेरी विजदान में इतनी सकत ज़रूर होनी चाहिए कि वो अपने अहद की अहम तरीन हकीकतों को अपने अंदर समेट सके। फिर उन्होंने अपने अहद के शेरी मुहावरे पर भी बड़ी खूबसूरत बातें की हैं। वो कहते हैं कि ये सदी फिज़िक्स और केमिस्ट्री की दरियाफ्तों में ग़िज़ाई मसाइल और आबादी के मसलों के सिलसिले में दूसरी तमाम सदियों से मुख्तलिफ है। नई शायरी की अलामतें भी बिल्कुल नई हैं। दश्ते इम्का में जो शायरी है उसका ताल्लुक दो पैरायों से है, एक नज़्म का पैराया और एक गज़ल का अंदाज। इन दोनों में इख्तिलाफ है, लेकिन इन दोनों में तराकीब और असालीब के इख्तिलाफ के बावजूद एक ही रूह नज़र आती है, एक ही शराब है जो इन दोनों मुख्तलिफ प्यालों में मुख्तलिफ अंदाज से छलक रही है। आइए सबसे पहले इनकी एक इब्तिदाई नज़्म देखें, पिछले पहर का चांद। इस नज़्म का पहला ही शेर हिंदुस्तान गीर शोहरत रखता है। बैज़वी महताब सुए उफ़क़, एक यरकान ज़दा मरीज की आँख। पहले ही शेर की तशबीह की नुदरत दीदनी है। जर्द चांद यूं लगता है जैसे किसी यरकान ज़दा मरीज की आँख है। रात का इमेजेस का नक्शा खींचते खींचते शायर कहता है, नींद ने डाल दी है अपनी कमन, सो गया एक रीछ के मानिंद, ओढ़ कर बर्फ का मुहीब गलाफ, रान शाने खिले हुए मुबाफ, एक खलश रह गई है ज़ेरे नाफ। इस नज़्म में पहले शेर के बाद जिन मिसरों में सबसे ज़्यादा शिद्दत एहसास है वो आपने अभी सुन लिए, पिछले पहर का चांद। दूसरी नज़्म इंतज़ार में दूसरा बंद सबसे ज़्यादा तासुर पैदा करता है। दरअसल यही बंद इस नज़्म का हासिल है। ओस खिड़की के खुनक शीशे पर, बरस के दाग की सूरत तारे, तंज इकरात के आईने पर इंतज़ार। तारों को बुर्स का दाग कहा, ये तशबीह भी अपनी जगह बेमिसाल है। इसमें शायर ने अपनी बेख्वाबी की कैफियत और नींद से बोझल पलकों का जिक्र किया है और वक्त के ना कटने का एहसास भी बयान कर दिया है। सलेबों की ओट में ये नज़्म अपने दरोबस्त और पैटर्न से अजनबी लगती है। इसमें एहसास की शिद्दत का इजहार भी होता है। मसलन चट्टानों पर तेज गंधक की रेंगती बू का जिक्र उर्दू शायरी में बहुत नया है। बाज़ तराकीब बहुत तख्लीकी हैं, मसलन मौर्रखों का गिराफ और सगे खास का ग्लूबंद। खेतों के सिलसिले में शायर कहता है, हजार खंजीर राह में हैं, चराग कुश्ते ज़मीं के पुरशगाफ सीनों में
جل اٹھے ہیں اور پھر نرم و جاں روشنی کی موجیں. ایک رم خوردہ دریا. وقت کی تیز رفتاری مدنی صاحب کا پسندیدہ موضوع ہے، چنانچہ ان کی نظموں میں تازہ دم ساعت کی سوئیوں کا ذکر ہوتا ہے. گھڑی کی سوئیاں رم خوردہ دریا کی موجیں لگتی ہیں، پھر آنکھوں میں جنسی محرومی سے شاعر کو ہونٹوں میں دھڑکتے ہوئے گرم بوسوں کی فصل نظر آتی ہے. نوخیز فصل کہہ کر شاعر نے اپنی بے چینی کا اور شدت سے اظہار کیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ تیز چلنے والے ٹینکوں کی گڑگڑاہٹ اور سیاہ خندقیں نظر، کیمیا گر کے آلات، نلکیوں کے سپ بطن میں میوے ترکیب اجسام. چوہا. مدنی صاحب کی یہ نظم مغربی ادب سے ان کے گہرے تعلق کو ظاہر کرتی ہے. مغربی ادب میں چوہے کو ادبی علامت کے طور پر استعمال کیا گیا ہے. چوہا تلاش معاش کا سمبل ہے، چونکہ چوہے کو ہر لمحہ رضاہائے نان کی تلاش رہتی ہے. جدید عہد کے انسان کے دو سب سے زیادہ اہم مسئلے جنس، سیکس اور تلاش معاش ہے. مدنی صاحب کی شاعری میں جدید عہد میں ان دونوں مسئلوں کو سب سے زیادہ اہمیت دی گئی ہے. آخری بند میں شاعر نے ابہام کے بغیر صاف صاف کہا ہے، تجھ سے وابستہ بلوں کی تیرگی میں ایک گرا جن سے دوام، جان کنی کی گود میں سمٹا ہوا نکبت و افلاس کا جغرافیہ، ایک خودرو یاس میں لپٹا ہوا. چوہا. آپریشن تھیٹر اور فرس ٹروجن ان کی مشہور نظمیں ہیں. ان میں ان کی نظموں کا پیچیدہ ڈکشن بہت واضح ہو کر سامنے آتا ہے. ان کی نظم غروب کا حسب ذیل بند بہت مشہور ہے. خانہ یاس کی مہرباں داشتہ، نیند ایک نرد باں سے اتر کر گئی، کائی ہے شاخ مرجاں کے قطعات ہیں اس شب بادخواری کے قلزم میں بھی. کس قدر جان لیوا نباتات ہیں، رات کی ماہی گیری بھی کیا پائے گی، چند اسپنج اترے ہوئے نشوں کے صبح دم جال میں لے کے آ جائے گی. ان کی شاعری میں ایشیائی اور افریقی زندگی ہی نہیں، یہاں کے سیاسی اور سماجی شعور کی آواز دبی دبی سنائی دیتی ہے. پرانے پوسٹروں سے شہروں کی آسیب زدگی جھانکتی ہوئی نظر آتی ہے. ان کی نظموں میں لڑکھڑاتی ہوئی بسوں کا سلسلہ بھی بین الاقوامیت ہی کا سلسلہ. ان کی امیجز میں نیکی اور بدی کی سفید و سیاہ تقدیریں لڑتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. لفظوں کے دروازے اور درندوں کی جفتی جیسے امیجز بھی نظر آتے ہیں. تاربیڑوں کی سلگتی آنکھ نیند کے حاشیے چمگادڑوں کی طرح لٹکے ہوئے. اپنی ساری جدیدیت کے باوجود رومانیت ان کی ذات کا حصہ تھی، وہ حصہ جس میں شور سگاں اور وحشی پرندوں کا غل سنائی دیتا ہے. انہیں اپنا وطن کسدم و خفاش کا پرہول وطن نظر آتا ہے اور ہر طرف خنزیروں کے غول گھومتے دکھائی دیتے ہیں. فرس ٹروجن کے عنوان پر انتظار صاحب کو اعتراض تھا. اس کا اظہار انہوں نے مجھ سے لاہور کے پاک ٹی ہاؤس میں کیا. لاہور سے آ کر جب میں نے کراچی میں مدنی صاحب سے اس کا ذکر کیا تو خفگی کے آثار ان کے چہرے سے نمودار ہوئے اور انہوں نے کہا، چھوڑیے صاحب چھوڑیے، یہ انتظار حسین صاحب کا نہیں، آپ کا اعتراض ہوگا. غرض یہ پہلا دن تھا جب میں ان کے مزاج کو تشکیک سے واقف ہوا. میں آہستہ آہستہ مدنی صاحب کی تشکیک سے واقف ہوتا چلا گیا. ان کی شخصیت میں اثبات کے ساتھ ساتھ انکار کا یہ پہلو بہت نمایاں تھا. ان میں انکار کی جرت بہت تھی. وہ جانتے تھے کہ انکار ہی بغاوت کی روح ہے. وہ یہ بھی جانتے تھے کہ انکار کی جرت وہی شخص کر سکتا ہے جو اور لوگوں سے الگ کوئی ویژن رکھتا ہو. شاعری میں ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ابلاغ کے ساتھ ساتھ ابہام بھی آ جاتا. چنانچہ گفتگو میں وہ اس بات کی بڑی کوشش کرتے تھے کہ وہ اپنے خیال کو اس کی ساری ڈرامائیت کے ساتھ پیش کریں. مدنی صاحب شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ ڈراموں سے بھی دلچسپی رکھتے تھے. ایلیٹ کی شاعری انہیں خاص طور پر پسند تھی. ایک دن کراچی کے کافی ہاؤس میں مدنی صاحب نے ناصر کاظمی کو کھانے پر مدعو کیا تھا. مدنی صاحب نے ہمیں بھی اس کھانے پر مدعو کیا تھا. مدنی صاحب ناصر کاظمی سے ورڈس ورتھ کی نظم سولیٹری ریپر کا ذکر کر رہے تھے. چنانچہ اس نظم میں فصل کاٹنے والی جس لڑکی کا ذکر کیا ہے اس کے ساتھ فصل کاٹ کر دکھاتے بھی جاتے تھے. یہ عجیب بات ہے کہ ڈراموں میں انہیں شیکسپیئر کا کھیل اوتھیلو سب سے زیادہ پسند تھا اور چونکہ وہ ایک بے مثال انداز بیان
اور تخیل کے مالک تھے اور کسی قدر اپنے جذبات میں بہہ بھی جاتے تھے۔ اس لیے جہاں گفتگو میں سی پی کے بڑے بڑے ٹھیکیداروں اور تاجروں کا ذکر ان کی زبان پر آ جاتا تھا، وہیں مشہور ہاکی کے کھلاڑی گیان چند، برٹرنڈ رسل اور حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمۃ اللہ اور زید بخاری کا ذکر بھی بڑے خلوص، جوش و خروش اور انہماک سے کرتے تھے۔ انہی عظیم انسانوں میں کبھی کبھی وہ گاما پہلوان کا ذکر بھی کرنے لگتے تھے۔ اتنے متنوع تجربات اور احساسات سے وہ گزرے تھے کہ ان سے ان کی شاعری میں بڑا تنوع پیدا ہو گیا تھا۔ انیس، نذیر، جوش اور اقبال سے انہیں بڑی والہانہ عقیدت تھی۔ جتنے نئے الفاظ انہوں نے جدید شاعری میں کامیابی کے ساتھ متعارف کرائے، اتنے نئے الفاظ شاید ہی کسی اور نئے شاعر نے کروائے ہوں۔ راڈار، ٹارمک، کاؤنٹر کی پری، ایئرپورٹ کی رات، ٹرام، رصدگاہ اور آپریشن تھیٹر جیسے الفاظ کو تو انہوں نے ہی اردو میں انٹروڈیوس کیا ہے۔ یہ مدنی صاحب ہی کا کارنامہ ہے کہ انہوں نے بہت سے انگریزی کے نامانوس الفاظ کو اردو کے مانوس الفاظ میں تبدیل کر دیا ہے۔ مثلا دسمبر 1993 کے الہ آباد کے رسالے شب خوں میں کامل اختر کی ایک نظم شائع ہوئی جس کا عنوان ہے شمس الرحمن فاروقی۔ اس میں شاعر کہتا ہے: میں نے انجیکشن کبھی نہیں لگوایا، مجھے سرجنوں سے ڈر لگتا ہے، ان کے اندر ایک بڑا آپریشن تھیٹر ہوتا ہے۔ اب ذرا مدنی صاحب کی غزلیں بھی ملاحظہ کیجئے۔ مدنی صاحب کی غزل کی شاعری کے مداح ہر جگہ موجود ہیں، خاص طور پر ایسے حلقوں میں یہ مداح کثرت سے موجود ہیں جو مغربی انداز کی ادب سے بہت زیادہ متاثر نہیں ہیں۔ یہ لوگ اس شاعری کو روایت کی اعلیٰ ترین شاعری سے وابستہ کرنے میں کوئی حرج نہیں سمجھتے۔ میں نے تو سلیم احمد صاحب اور پھر ان سے زیادہ شمیم احمد صاحب کو اس شاعری پر سر دھنتے دیکھا ہے، لیکن جو لوگ جدید غزل کی روح سے بہت زیادہ ہم آہنگ ہیں وہ ناصر کاظمی کی غزلوں کو بہتر قرار دیتے ہیں۔ جہاں تک میں سمجھ سکا ہوں تو مدنی صاحب کی ان غزلوں کو جدید غزل مشکل ہی سے کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ غزلیں روایتی غزلوں سے اس قدر قریب ہیں کہ ان میں ہمارے اپنے عہد کی آواز کم اور قدیم عہد کی آواز زیادہ سنائی دیتی ہے۔ ایک طرح سے مدنی صاحب کی یہ غزلیں ہماری روایتی شاعری کی گونج اپنے اندر رکھتی ہیں۔ ان میں ہمارے کلاسیکی عہد کی ایکو صاف سنائی دیتی ہے۔ اس میں ہمارا اپنا عہد کم بولتا ہے اور ماضی زیادہ گونجتا ہے۔ وہ اپنی نظموں کو بہتر سمجھتے تھے۔ شکیب جلالی، احمد مشتاق اور ناصر کاظمی نے مدنی صاحب جیسی مفکرانہ شاعری نہیں کی، اور نہ ان کے لہجے میں اتنی کلاسیکیت ہے جتنی مدنی صاحب کے لہجے میں ہے۔ پھر بھی یہ سارے غزل کے شاعر مدنی سے چھوٹے لگتے ہیں، کیونکہ یہ سب ڈسوسییشن آف سینسیبلٹی کا شکار ہیں، یعنی حیثیت کی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ ان کی شخصیت دو لخت ہے۔ ان کی شاعری میں ان کے احساسات تو بولتے ہیں لیکن ذہن خاموش رہتا ہے۔ مدنی صاحب کی غزلوں میں ذہن و احساس دونوں بولتے ہیں، دونوں زندہ حالت میں ہیں، لیکن ایک مشکل یہ ہے کہ جب مدنی صاحب غزلوں میں بولتے ہیں تو ان سے زیادہ اردو شاعری کی روایت بولنے لگتی ہے۔ یہ ان کی غزلوں کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسا اگر میں ساز اٹھا کر بجانے لگوں تو مجھ سے زیادہ خود اس ساز کا انداز بولنے لگے۔ آپ میرا انداز پہچان نہیں سکیں گے۔ انہی معنوں میں فرانس کے جدید نقاد رونا بارت نے کہا تھا کہ جیسے ہی تصنیف سامنے آتی ہے مصنف مر جاتا ہے۔ مدنی صاحب کی غزلوں میں بھی وہ خود کم بولتے ہیں، اردو غزل کی روایت زیادہ بولنے لگتی ہے۔ سلیم احمد نے عزیز حامد مدنی کی شاعری کو بڑے شہر کی شاعری کہا تھا، لیکن بڑے شہر کی شاعری ان کی نظمیں ہیں، غزلیں نہیں۔ ان کی غزلیں بڑی روایت کی شاعری معلوم ہوتی ہیں، وہ روایت جس نے فارسی میں حافظ، بیدل اور صائب اور خسرو جیسے شاعر پیدا کیے، اور اردو میں میر، غالب اور شاد عظیم آبادی اور اقبال جیسے شاعر پیدا کیے۔ لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ غزل کی اسی اردو روایت میں فراق گورکھپوری جیسا شاعر یعنی غزل لکھنے والا شاعر بھی پیدا کیا ہے۔ فراق کی طویل غزلوں سے اگر ایک مختصر انتخاب بھی کیا جائے تو یہ بات واضح ہو جائے گی کہ فراق صاحب کی غزلوں میں احساس کی وہ تازگی اور خلوص اور سچائی موجود ہے جو مدنی صاحب کی غزلوں میں نہیں ملتی۔
مدنی صاحب کی غزلیں انتہائی خوبصورت ہونے کے باوجود آرائشی لگتی ہیں۔ اس کی شاید سب سے بڑی وجہ کلیشے کا استعمال ہے۔ روایت سے عاریتاً لی ہوئی تراکیب بھی اس تاثر کو قائم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ مثلاً بزم خیال، پائے جنو، حلقہ وحشت عصر، ہم سفیر، آتش گل، بوئے پیرہن، گوش محبت، قمیص یوسف کنا، دار و رسن وغیرہ۔ لیکن ان سارے مباحث سے علیحدہ ہو کر ہم ان کی نظموں اور غزلوں کے پیش نظر یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہمارے عہد کے ایک ایسے شاعر تھے جن کا پورٹریٹ ادب کی گیلری میں ہمیشہ محبت اور احترام سے دیکھا جائے گا۔ ہمارے عہد کی آب حیات جب بھی لکھی جائے گی، دشت امکاں اور اس کے دیباچے کا ضرور ذکر آ جائے گا۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ اس چینل کے سبسکرائبر ہیں تو ہماری طرف سے شکریہ قبول فرمائیں، اور اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو فوراً سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن سے نوٹیفیکیشن فار آل پر کلک کریں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔